This week, the Hindi-Urdu flagship program at the University of Texas is celebrating the legacy of Saadat Hasan Manto, one of Urdu's finest short story writers. And in order to celebrate Manto's legacy, we have invited the finest Urdu literary critic from India, Professor Shamim Hanfi, and I am honored to be in his presence. Shamim Saab has retired from Jamia Millia, where he taught Urdu and also was the head of the department of Urdu studies. Shamim Saab, those of us who are in the world of Urdu studies, Shamim Saab is one of the sort of brightest stars who not only works with Urdu criticism in both prose and poetry, but is also a creative writer. And only yesterday I found out that he has also written poetry, although he doesn't want to talk about that. Ghalib has a share which is sort of banal in the context of introductions, but since it is Ghalib, I am going to invoke that share. And that is, वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं. He has come to our house. Surely it's the miracle of God, it's the feat of fortune. कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं. At times I look at him, at times I look at my house and wonder what my house has done. How amazing my house's fortune is that it's accommodating a distinguished visitor like him. So without taking up much of your time, I would like to request Shamim Saab to say a few words about Hindi and Urdu from his perspective. His talk will be in Urdu Hindi, and even if we don't understand every word that's coming from him, I am sure all of us will appreciate the lyrical majesty of his language. Thank you so much for being with us. Friends, ये एक जिस सब्जेक्ट पर मुझे कुछ कहने की दावत दी गई है वो है उर्दू हिंदी की प्रॉब्लम हमारे मुल्क में, हिंदुस्तान में. मैं बहुत दिनों से ये महसूस करता हूँ कि इन दोनों ज़बानों में एक नए डायलॉग की ज़रूरत आज से नहीं, बहुत दिनों पहले से थी. और उसके मेरे ख्याल में बहुत वैलिड रीजंस हैं. आप मुझे माफ़ करें अगर मैं बीच बीच में अपनी बात वाज़ेह करने के लिए, स्पष्ट करने के लिए हिंदी के और अंग्रेज़ी के शब्द भी इस्तेमाल करता रहूँ. हमारे मुल्क का एक आइडेंटिटी कहना चाहिए ये भी है, जहाँ बहुत सी आइडेंटिटीज़ का कलेक्शन है हमारा मुल्क, कि वहाँ एक साथ बहुत सी ज़बानें बोली जाती हैं. तो एक लैंग्वेज लेबोरेटरी की हैसियत भी हमारे मुल्क को हासिल है. और उन तमाम ज़बानों में हमारे यहाँ कोई समझिए कि 2 दर्जन के करीब राष्ट्रीय भाषाएं हैं, कौमी ज़बानें हैं. उनमें से 2 भाषाएं, उर्दू और हिंदी, एक दूसरे से इतनी मिलती जुलती हैं कि दुनिया में उसकी मिसाल आपको मुश्किल से मिलेगी. मैं खुद जब तालिब इल्म था, कोई 60 बरस पहले, 60 इयर्स गुजर गए, तो सूरत हाल ये थी कि हम लोग उर्दू के साथ हिंदी भी पढ़ते थे और दोनों भाषाएं हमें साथ साथ पढ़ाई जाती थी. हमारी चेतना में जो जगह मिसाल के तौर पर मीर तकी मीर की है, वही जगह हमारी चेतना में मलिक मोहम्मद जायसी, कबीर दास, सूर, तुलसी, इस तरह के इन लोगों की भी रही है. उर्दू के शुरू के पीरियड्स की जो किताबें हैं, जो इसको हम कहते हैं दक्षिणी भारत में जो उर्दू लिखी गई, जहाँ से उर्दू का इतिहास, एक कहना चाहिए कि साहित्यिक इतिहास, जहाँ से भाषा तो बनी थी दिल्ली के आसपास, लेकिन साहित्य की परंपरा हमारे यहाँ शुरू हुई दक्कन से, दक्षिणी भारत से. वहाँ जो किताबें लिखी गई उस ज़माने में,
उनमें मिसाल के तौर पर एक सबसे ज़्यादा नोटेबल जो किताब है उर्दू हिंदी दोनों भाषाओं के जानने वालों के लिए, वो है किताब नौरस इब्राहिम आदिल शाह सानी की। उस किताब में अगर आप देखें तो हिंदुस्तानी राग रागनियों के को एक्सप्लेन किया गया है मुख्तलिफ स्टैंजाज में, और उसमें जो कहना चाहिए कि जो सिंबल्स मिलते हैं, इमेजेस जो मिलती हैं, मेटाफोरिकल जिनका इस्तेमाल मिलता है, प्रयोग मिलता है, वो हमारी बहुत सी देवमाला के बहुत से कैरेक्टर हैं, مثلا शिव है, पार्वती हैं, ये सब कैरेक्टर्स जो हैं उसमें बाकायदा आते हैं। उन चीज़ों को उर्दू वालों ने एक ज़माना हुआ जब एक्सेप्ट कर लिया। वो किताब एक बहुत ही हमारे डिस्टिंग्विश्ड स्कॉलर थे, आप सब उनके नाम से हो सकता है आप में से कुछ लोग वाकिफ़ हों, डॉक्टर नज़ीर अहमद, जिन्होंने किताब नौरस को एडिट करके छाप दिया था। और नौ रस का नाम ही मतलब यह है कि नौ रस, यानी कहना चाहिए कि भावनात्मक यानी जो एक अनुभव होते हैं इंसान के, उनके जो 9 यानी शेड्स हो सकते थे उनको उसमें डिस्क्राइब किया गया। तो ये एक अजीब बात यह है कि उर्दू का इतिहास जहाँ से शुरू होता है वहाँ अगर आप देखें तो भाषाई स्तर पर भी, ज़बान की सतह पर भी आपको ऐसे शब्द दिखाई देते हैं जिनके लिए हिंदी वाले, उर्दू वाले एक साथ क्लेम कर सकते हैं कि हमारी भाषा के शब्द है। मिसाल के तौर पर कुली कुतुब शाह, जो उर्दू का पहला, जिसका संग्रह संपादित किया गया, पहला साहिब दीवान शायर है, वो कहता है कि दकन सा नहीं ठार संसार में। अब ठार लफ्ज जो है ये हमारी क्लासिकल हिंदी, क्लासिकल उर्दू दोनों का हिस्सा है। उनके यहाँ पिया बाज प्याला पिया जाए ना, पिया बाज एक तल जिया जाए ना, बहुत मशहूर गज़ल है जो फिल्मों के ज़रिए भी बहुत पसंद की गई। आपको ये सारे शब्द, न सिर्फ ये शब्द मिलते हैं बल्कि हिंदुस्तान की पुरानी, कहना चाहिए कि सांस्कृतिक परंपरा, हिंदुस्तान की जो पुरानी, कहना चाहिए कि एक धार्मिक और वैचारिक जो परंपरा रही है, उस सब के बहुत से सिमिलीज, मेटाफर्स, इमेजेस आपको बराबर उसमें इस्तेमाल करते हुए आपको मिलेंगे। और उसका सबब यह है कि हमारे यहाँ उर्दू और हिंदी के, कहना चाहिए डेवलपमेंट में या उसके विकास में हिंदुओं और मुसलमानों ने एक साथ हिस्सा लिया था। शुरू में आप देखें मेडिवल एजेस में जो नाम हमें मिलते हैं, जो जाहिर है कि आपको मैं बताना नहीं चाहता कुछ, मैं अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए सब बातें कर रहा हूँ, इसलिए कि आप ये मुझसे ज़्यादा शायद जानते हो। मिसाल के तौर पर उर्दू का पहला शायर अमीर खुसरो, जो उर्दू का भी शायर पहला कहा जाता है, हिंदी का भी पहला शायर कहा जाता है, और जिसकी भाषा जो है उर्दू और हिंदी दोनों के, यानी कहना चाहिए कि विरसे का, दोनों की विरासत का एक तौर पर हिस्सा बनती। अब विरासती का लफ्ज़ दीजिए कि विरासत लफ्ज़ जो है अरबी का लफ्ज़ है, लेकिन ये कि हम ये इस लफ्ज़ डॉक्टर नामवर सिंह भी उसी इत्मीनान के साथ इस्तेमाल करते हैं इस तरह उर्दू में इस्तेमाल होता है। उनकी एक किताब के नाम में भी ये शब्द शामिल हुआ है। तो हज़रत अमीर खुसरो की पूरी भाषा, जो उनके नाम से बहुत सी शायरी जो मशहूर है, अब उनकी कौन सी है कौन सी नहीं है ये भी कंट्रोवर्सी है, अलग है। लेकिन सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां, ये मिसरा है। मिसाल के तौर पर फर्स्ट लाइन उसकी यह है कि ज़हाल मिस्की मकुन तगाफुल किताब हिजना नज़ारा मैजा, सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां। यानी एक, कहना चाहिए कि एक दो भाषाओं में या दो कल्चर्स में, कहना चाहिए 12th और 13th सेंचुरी एडी में, वो एक तरीके का एक नया समझौता हो रहा था, उससे एक नई परंपरा पैदा हुई जिसको हम कहते हैं इंडो मुस्लिम परंपरा। यानी उस परंपरा को इसलिए ज़्यादा मैं चाहता हूं कि उर्दू और हिंदी दोनों के स्टूडेंट्स को जोर देना चाहिए कि इस परंपरा में जो एक तरह का, कहना चाहिए कि उदारवादिता जो मिलती है, जो रवादारी मिलती है, जो एक्सेप्टेंस मिलती है चीज़ों को, डिफरेंट चीज़ों को, विभिन्न चीज़ों को एक साथ कबूल कर, स्वीकार करने की, वो बहुत गैर मामूली है। कबीर उसका एक बहुत बड़ा सिंबल हमारे यहाँ है। कबीर के सोचिए, कबीर का सारा कलाम जो है, मैं तो तुलसीदास और सूरदास का कलाम भी उसकी आसानी से पढ़ लेता हूँ, इसलिए कि मेरा ताल्लुक़ अवधी के इलाके से है और जाहिर है कि मेरे लिए वो मुश्किल नहीं है वो भाषा। लेकिन कबीर की ज़बान जैसे है कि मोको कहाँ ढूंढ रहे बंदे मैं तो तेरे पास रही। कभी कभी कबीर ने ऐसे शेर भी कहे जो उर्दू में तकरीबन वर्बेटम ट्रांसलेट किए गए। जैसे कल भी मैं, शायद ये नसीम साहबा बैठी हुई थी मेरे पास, तो बात हो रही थी, तो मैंने कहा कबीर की वो लाइन है, कबरा खड़ा बाजार में
लिए लुहाटी क्या हाथ, जो घर बारे आप ना चले हमारे साथ। अब इसको उर्दू के आज के कॉन्टेम्प्रेरी एक समकालीन कवि ने यूं कहा कि जो घर को आग लगा दे हमारे साथ चले। लेकिन एक उस बात में जो आपको, अच्छा ये सिर्फ शब्दों तक नहीं है, आप देखिए कि कल्चरल सिंबल्स तक भी है। مثلا अगर गालिब ये शेर कहते हैं कि जला था जिस्म जहां दिल भी जल गया होगा, कुरेदते हो जो अब राख जुस्तजू क्या है। ये शेर कुरेदते हो जो अब राख, ये हिंदुस्तानी में कहा जा सकता था। इंडियन यानी सेंसिबिलिटी का कहना चाहिए कि उससे जो गहरा रिश्ता है वहीं कहा जा सकता था। तुलसी के यहाँ अगर आप देखेंगे जो तुलसी के यानी रामचरितमानस में जो शब्द इस्तेमाल हुए हैं उर्दू के, फारसी के, तुर्की के, वो अलग। हम तो बहुत से शब्द अनोइंगली इस्तेमाल कर, मतलब ये कि रूपर्ट साहब बैठे हुए हैं कुर्सी पर, बगैर ये जाने हुए बहुत से लोग कहें कुर्सी अरबी का शब्द है या हिंदी का या उर्दू का। ये अरबी है, प्योर अरबी है। हमारे सामने मेज रखी हुई है, मेज जाहिर है कि हम नहीं जानते लेकिन ये पोर्चुगीज है। हमारे सामने किताब रखी हुई, किताब बहरहाल हम नहीं जानते लेकिन ये अरबी है। तो हमारे यहाँ हिंदी पढ़ने वाले बहुत से, अगर बच्चे को आप पढ़ाएं और उससे कहें कि आकाश, वो कहेगा आकाश क्या, कि आकाश का मतलब आसमान, तो आसमान पर्शियन है, लेकिन आकाश के मतलब समझाने के लिए उसे पर्शियन का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो ये गड़बड़ ये हो गई है कि उर्दू और हिंदी दोनों भाषाओं के बोलने वालों के कांधों पर इतिहास का बहुत बड़ा बोझ है, और वो इतिहास जो है राजनैतिक भी है और उसके बहुत से ऐसे फेट्स भी हैं जिन्होंने बहुत सी हमारे लिए प्रॉब्लम्स पैदा की हैं। इसकी वजह से पॉलिटिक्स ऑफ लैंग्वेज हमारे यहाँ शुरू हुई, और वो पॉलिटिक्स ऑफ लैंग्वेज को लैंग्वेज ऑफ पॉलिटिक्स में जिस तरह एक्सप्लेन किया जाने लगा, एक तस्वुर पेश किया गया था गांधी जी के ज़माने में, आपने देखा होगा, उसका जिक्र आता होगा हिंदी के इतिहास में भी, और वो है हिंदुस्तानी का। मैंने ये जो छोटा सा एक प्रेजेंटेशन मैं चाह रहा हूँ 5-7 मिनट में मैं इसे खत्म कर दूंगा, उसमें उसी मसले की तरफ थोड़ा संकेत किया गया। मसलन हमारे यहाँ एक धारणा ये है कि अगर उर्दू का कहना चाहिए कि स्क्रिप्ट बदल दिया जाए तो उर्दू और हिंदी दोनों के लोगों के लिए वो एक्सेप्टेबल हो जाएगा। मेरे दोस्त हैं राजेंद्र यादव, जो प्रेमचंद का मैगजीन हंस आजकल निकाल रहे हैं। वो राजेंद्र यादव ने अभी कुछ दिनों पहले एक बहुत मशहूर अपना एक एडिटोरियल लिखा था, आपकी नजर से गुजरा होगा, जिसमें उन्होंने कहा था कि आप अपनी भाषा को बचाना चाहते हैं या अपनी स्क्रिप्ट को बचाना चाहते हैं। लेकिन ये एक बहुत, मेरा ख्याल है कि एक इनकन्वीनियंट सा सवाल भी है, और शायद बहुत ज्यादा लॉजिकल नहीं है ये सवाल, इसलिए कि भाषा और स्क्रिप्ट में वो रिश्ता नहीं होता जो मुझ में और मेरी कमीज में है। इसको मैं जब चाहूं बदल दूं, लेकिन एक भाषा और लैंग्वेज का रिश्ता जो होता है वो दरअसल इंसान की आत्मा और उसके शरीर का या उसकी खाल का होता है। हम खाल खींच करके हम नहीं रह जाएंगे, उससे आप अलग नहीं कर सकते। तो ये मेरा उनका एक डायलॉग भी इस पर हुआ था राजेंद्र यादव का। तो मैं ये कहना चाहता था कि उर्दू जबान और स्क्रिप्ट का मसला बहुत उलझा हुआ है, एक तरह की भावनात्मक एक दिशा भी रखता है। इस सिलसिले में एक तरह की बहुत एग्रेसिव सेंटिमेंटलिज्म का इजहार, उर्दू सेंटिमेंटेलिटी का इजहार उर्दू वालों की तरफ से भी होता है और इसके मुखालिफों की तरफ से भी। उर्दू स्क्रिप्ट को पता नहीं क्यों, और ये मैं आपसे भी रिक्वेस्ट मेरी ये है कि उस स्क्रिप्ट को पर्शियन स्क्रिप्ट कहना गलत है, हिस्टोरिकली गलत है। उर्दू स्क्रिप्ट इट्स नॉट पर्शियन स्क्रिप्ट, इसलिए कि पर्शियन में बहुत सी वो आवाजें नहीं हैं जो उर्दू अल्फाबेट्स का हिस्सा है पूरा। उर्दू रस्म खत को पता नहीं जानबूझकर या अनजाने में कुछ लोग फारसी स्क्रिप्ट कहने लगे। गोया की बात शुरू इस नुक्ते से की जाती है कि उर्दू जबान चाहे देसी हो लेकिन उसका स्क्रिप्ट जो है वो विदेशी। राजेंद्र यादव ने कुछ अरसे पहले मुसलमानों के मसले पर जो पूरे मुस्लिम, अव्वल तो मुसलमानों से सिर्फ उर्दू को आइडेंटिफाई करना ये भी दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि हिंदुस्तान में ऐसे मुसलमान भी रहते हैं जिनका उर्दू से कोई रिश्ता नहीं है। वैको मोहम्मद बशीर की भाषा जो है वो मलयालम है, सलमा की भाषा तमिल है, नजरुल इस्लाम की भाषा बंगाली है, इसी तरीके से पंजाबी में कितने लिखने वाले हैं। तो ये पूरे दक्षिणी भारत में बोली जाने वाली भाषाएं, उनमें लिखने वालों में मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद में उनकी भाषा उर्दू नहीं है, और उर्दू जिन लोगों की भाषा है उनमें ऐसे लोग भी शामिल हैं। और तो और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक मौके पर, जो उनके एसेज मिलते हैं, मैंने वो किताब उनकी ट्रांसलेट की थी इसलिए मुझे यानी याद है वो सारी तरफ से, उन्होंने कहा था कि अगर कोई मुझसे पूछे कि तुम्हारी मातृभाषा क्या है तो मैं उर्दू कहूंगा। तो उनके घराने में उर्दू बोली जाती थी, गरचे वो काश्मीरी थे, लेकिन ये कि उर्दू को इस तरह हमारे यहाँ हिंदुओं की, सिखों की बहुत बड़ी तादाद है जो उर्दू को अपनी भाषा कहती है।
جس میں فراق صاحب رہے ہیں. فراق صاحب تو وہ رہے ہیں جن کی ایک مشہور کتاب ہے, پتہ نہیں آپ لوگوں تک وہ کتاب پہنچی یا نہیں, اس سے ایک بہت لمیٹڈ اس کا ایڈیشن چھپا تھا 1963-64 میں, جب میں الہ آباد یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا اس وقت. وہ کتاب تھی دا مسٹیک آف ہندی یا مائی اینٹی ہندیزم, دا مسٹیک آف ہندی اگین. یہ آرٹیکلس ان کے ایک نیشنل ڈیلی میں چھپے تھے اور ان سے بڑی کانٹروورسی پیدا ہوئی تھی. میرا خیال ہے کہ اس سے بجائے مسئلہ حل ہونے کے اور الجھ گیا تھا, اس لیے کہ ایک طرح کی ضد پیدا ہو گئی تھی. تو فراق صاحب بھی ہمیشہ اردو کے رائٹس کے لیے لڑتے رہے اور اردو کو وہ اپنی ماتر بھاشا کے طور پر, ان کے والد بھی اردو کے شاعر تھے, منشی گورکھ پرساد عبرت. فراق صاحب پڑھاتے انگریزی تھے الہ آباد یونیورسٹی میں, نام ان کا رگھوپتی سہائے شریواستو تھا, شاعر وہ اردو کے تھے فراق. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بات اور, جو پہلی چیز تو یہ ہے کہ اردو کے اسکرپٹ کو بدیسی سمجھنا غلط ہے. یہ اسکرپٹ یہی ڈیولپ ہوا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جیسے بہت سے ہمارے یہاں جیسے ایک ہسٹری کے انٹرونشن کی وجہ سے کبھی کبھی ہماری زندگی کی دشائیں بدل جاتی ہیں, اس طریقے سے ہمارے یہاں اسکرپٹ میں بھی یہ ہوا کہ بہت سی تبدیلیاں پیدا ہوئیں. ہر زمانے میں ایک جیسے ہمیشہ ایک جیسا نہیں لکھا جاتا تھا. بہت سے شبد ایسے ہیں جو پھا, بھا, چھا, جھا, تھا, دھا, یہ آوازیں, ان آوازوں والے شبد جو تھے ہر زمانے میں اردو میں شامل نہیں رہے, لیکن رفتہ رفتہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. اس سلسلے میں ایک بات اور جو مجھے پریشان کرتی ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان کی تمام بھاشاؤں میں یہ مطالبہ, یہ مانگ صرف اردو سے کیوں کی جاتی ہے کہ وہ ناگری رسم الخط کو اختیار کر لے, ناگری اسکرپٹ کو اپنا لے. ظاہر ہے کہ اور بھاشائیں بھی ہیں جن کا اسکرپٹ ناگری نہیں ہے. تو کیا صرف جان بچائی جا سکتی ہے, پہچان نہیں بچائی جا سکتی؟ یعنی جان بچانا اور پہچان بچانا دونوں میرے لیے ضروری ہیں ایک طرح سے. ایک بہت مشہور قول ہے اردو کے ایک بہت بڑے اسکالر کا, رشید احمد صدیقی کا, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مغلوں نے ہندوستان کو 3 تحفے دیے ہیں, اردو زبان, تاج محل اور دیوان غالب. تو ان کے اس قول میں یہ رمز بھی, ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ان سب کی پہچان جو مقرر ہوتی ہے ہندوستان کے واسطے سے مقرر ہوتی ہے. انڈیا کو الگ کر دیجیے تو نہ اردو بھاشا کی کوئی پہچان رہ جاتی ہے, نہ تاج محل کی کوئی پہچان. تاج محل یہی بن سکتا تھا اس لیے کہ اس میں جو آرکیٹیکچر کی جو پرمپرا ہمارے سے یہاں رہی, ہمارے دیش کی رہی ہے, اس پرمپرا کا بھی بہت گہرا اثر اس پر دکھائی دیتا ہے. اور اسی طرح غالب کی پوری شاعری, غالب کی سینسیبلٹی, غالب اپنے زمانے میں, غالب کے کانٹمپریری بھارتیندو ہریش چند تھے ہندی میں. ظاہر ہے کہ غالب کا شاعر کی حیثیت سے جو مرتبہ ہے وہ بہت بلند ہے, اور شاید 19 سینچری انڈیا میں اس مرتبے کا کوئی دوسرا شاعر کسی دوسری بھاشا میں موجود نہیں تھا جس کو پوری دنیا میں اسی طریقے سے ایکسیپٹ کیا گیا. لیکن غالب کی پوری سینسیبلٹی جو ہے وہ بھی شاید ایک بڑی حد تک انڈینائزڈ ہے. اور میرے دوست ہیں اشوک واجپئی, جو ہندی کے بہت ہی سوکھیات کوی ہیں اور کرٹک بھی ہے ایک طرح سے, لکھتے رہتے ہیں. انہوں نے تو ایک موقع پر یہ کہا کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں ویدوں کے بعد اگر کوئی شاعری کا کوئی سنکلن, کویتا کا کوئی سنکلن ایک قسم کا الوہی یا ڈیوائن مرتبہ ہمارے لیے رکھتا ہے تو دیوان غالب, یعنی غالب کی شمشیر بہادر سنگھ جو ہندی کے بڑے پرکھیات کوی تھے, اور ظاہر ہے کہ انہوں نے آدھنک ہندی کویتا کے وکاس میں بہت بڑا رول ادا کیا ہے. وہ تو اردو اور ہندی کا ایک جوائنٹ اتہاس لکھنا چاہتے تھے, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ اردو اور ہندی کا جوائنٹ اتہاس اس لیے لکھا جانا چاہیے کہ دونوں زبانیں ایک دوسرے سے کے پربھاؤ سویکار کیے بغیر ادھوری رہ جاتی ہیں. بہت سی باتیں ہندی والوں کے ہاں اس وقت تک نہیں آ سکتی جب آپ حیران ہوں گے کہ مہابھارت جو ہمارے یہاں سیریل بہت پاپولر ہوا, اس کے ڈائلاگس لکھے راہی معصوم رضا نے, جن کی مادری زبان اردو تھی اور جو اردو کے شاعر تھے, اردو کے, گرچہ ان کی کتابیں بعد میں ہندی میں بھی چھپی, آدھا گاؤں, ٹوپی شکلا, نیم کا پیڑ, لیکن یہ کہ وہ بہرحال ایک اپنیاسکار کے طور پر پہچانے گئے ہندی میں بھی, ایک کوی کے طور پر, لیکن وہ بنیادی طور پر اردو کے لکھنے والے تھے. ظاہر ہے کہ رسم خط یعنی اسکرپٹ کی حیثیت کرتے پیجامے کی نہیں ہوتی کہ جب چاہا اسے بدل دیا گیا. دی لوم آف لینگویج کے مصنف بارڈمر کا یہ خیال اپنی جگہ درست ہے کہ کوئی خاص رسم خط کسی زبان کے ساتھ وابستہ نہیں ہونا چاہیے, ان کا کہنا تھا. لیکن مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں ترکی میں یہ تجربہ کیا گیا کہ رومن کو وہاں ایک قسم کا ایک پرچلت کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن اس کا نتیجہ ہوا کہ ریزسٹنس وہاں سے کئی صدیوں پر اس ریزسٹنس کی تاریخ پھیلی ہوئی ہے. آپ کسی ایک اسکرپٹ کو جو ایکسیپٹ کر لیا گیا کسی قوم کے ذریعے, اس کو الگ کر کے کسی دوسرے اسکرپٹ کو اس پر مسلط کرنا یہ شاید آسان نہیں ہے.
اور ظاہر ہے کہ رومن میں تو اردو بھی لکھی جا رہی ہے. آج کل پوری میڈیا کی زبان، انٹرنیٹ کی زبان جو بن گئی ہے، تو بہت سے ایسے بچے ہیں اردو اور ہندی والے جو اردو ہندی اسکرپٹ نہیں جانتے لیکن بھاشائیں جانتے ہیں دونوں، لکھتے ان کو رومن کے ذریعے. رومن رسم خط کو اختیار کرنے سے بہت سے فائدے بھی ہوئے، لیکن ایک بڑا نقصان اس تجربے سے یہ ہوا کہ ترکوں کی نئی نسل جو تھی اپنے کلاسیکل یعنی سرمایہ سے تقریباً بیگانی ہوتی چلی گئی. مجھے نہیں معلوم کہ 19ویں صدی سے پہلے کے کتنی پانڈولپیاں آپ کو ہندی اسکرپٹ میں ملتی ہیں. مثلا ملک محمد جائسی کی پدماوت کی پانڈولپی جو ہے اصل میں وہ پرشین اسکرپٹ میں ہے، ہندی اسکرپٹ میں نہیں ہے، اوریجنل وہ ہے، لیکن اس پر کام سارا ہندی کے ودیارتھی، ہندی کے چھاتر اس کو اپنی پرمپرا کے ایک بہت بڑے شروت کے طور پر اس کو وہ کرتے ہیں. عبد الرحیم خان خانہ نے جو بھاشا وہ لکھتے ہیں اپنے کہنا چاہیے کہ دوہوں میں، وہ بھاشا ایسی ہے جو اردو ہندی دونوں کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. رحمن وے نر مر چکے جو کہوں مانگن جائیں، ان سے پہلے وہ میرے جین مکھ نکست نائیں. رحمن رہلا کی بھلی جو پرسے من لائے، پرست من میلا کرے سو میدا جل جائے. اس کو اردو والا بھی سمجھے گا، ہندی والا بھی سمجھے گا. لیکن یہ کہ پوری ٹریڈیشن جو پیدا ہوئی تھی وہ شاعر تو فارسی کے تھے، اور انہوں نے باقی کام جو کیے ہیں اس زمانے میں وہ ظاہر کو زمانے میں فارسی میں ہوئے تھے یہ سب. تو مجھے نہیں پتا کہ 19 سینچری سے پہلے یعنی بھارتیندو یگ سے پہلے کتنا لٹریچر ہمیں کھڑی بولی ہندی کا ہندی اسکرپٹ میں ملتا ہے. لیکن جہاں تک اردو رسم خط میں اردو کے سرمایہ کا تعلق ہے تو یہ ہمیں 16 سینچری سے مل رہا ہے سارے کا سارا. یعنی قلی قطب شاہ کے زمانے سے لے کر کے اگر آپ دیکھیں تو اب تک یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے، 4 صدیوں پر پھیلا ہوا، قریب 4 صدیوں پر، جس میں آپ کو اردو اسکرپٹ میں آپ کو سارا لٹریچر آپ کو مل جاتا ہے. یہ اردو رسم خط دنیا کے سب سے خوبصورت یعنی اسکرپٹس میں سے ایک ہے. خطاطی کا جو ہے کیلیگرافی، جس کو ایک ہسٹورین نے کہا ہے کہ یہ کیلیگرافی آف سول ہے یہ ایک طریقے سے. تو وہ جو ہے اس کی اپنے وہ صرف ایک اسکرپٹ کو نہیں درشاتا بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ ایک ایستھیٹک ایکسپیرینس کا بھی اظہار کرتا ہے. کھڑی بولی ہندی کی جو ابتدائی شکلوں کے لحاظ سے اردو کے امتیازات اور اردو کے لسانی تاریخ کے سلسلے میں یعنی اس کی جو لنگوسٹک ہسٹری رہی ہے، پنڈت برج موہن دتاتریہ کیفی اور ڈاکٹر دھیریندر ورما جو میری یونیورسٹی میں الہ آباد یونیورسٹی کا چھاتر رہا ہوں، وہاں پر آپ نے تو الہ آباد یونیورسٹی کے ایک استاد پر کام بھی کیا ہے بچن جی پر. تو ظاہر ہے وہ بھی میں جب وہاں پہنچا اس زمانے میں الہ آباد چھوڑ کے وہ وہاں سے نکلے تھے، انگریزی ڈپارٹمنٹ میں WB8 پر کام اپنا مکمل کر چکے تھے. ڈاکٹر دھیریندر ورما کے جواب میں پنڈت برج موہن دتاتریہ نے ایک میگزین ایک چھوٹا سا کتابچہ لکھا تھا، اور جس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کچھ باتیں بہت ضروری، جس میں انہوں نے یہ تھا کہ ضرورت اس بات کی ہے آج کہ اردو ہندی کے کانفلکٹ کو الگ رکھ کر کے ہم تاریخی شہادتوں یعنی ہسٹوریکل کہنا چاہیے کہ ایویڈنسز اور سچائیوں کی روشنی میں دیکھیں کہ اس دونوں بھاشاؤں کا بنیادی مسئلہ ہے کیا. سجاد ظہیر جو پرگتی وادی آندولن کے ہمارے یہاں پائنیئرز میں رہے ہیں ہندی اردو دونوں میں ایک ساتھ، انہوں نے ایک رسالہ چھپوایا تھا اسی ایشو پر، ہندوستانی اسی ایشو پر. پنڈت برج موہن دتاتریہ کیفی کے بات کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ غالباً اس وقت ہمارے ملک میں کوئی بھی تہذیبی مسئلہ اتنا الجھا ہوا نہیں ہے جتنا اردو ہندی اور ہندوستانی کا مسئلہ ہے. اردو اور ہندی کے حامیوں میں ان دنوں زبانوں کے اوریجن، ان کی ترقی، ان کی موجودہ حالت کے بارے میں بہت مت بھید ہے. انتہا یہ ہے کہ اردو کے کچھ طرفدار ہندی کے اور ہندی کے کچھ جوشیلے طرفدار اردو کے وجود سے ہی انکار کرتے ہیں. They don't accept its existence. ان کے نزدیک ہمارے ملک کی یہ بڑی بڑی زبانیں تنگ نظری، ضد اور شرارت کی وجہ سے پیدا ہوئی ہیں اور ترقی کر رہی ہیں. مثلاً آجہانی پنڈت رام چندر شکل جن کی ہندی ساہتیہ کا اتہاس ظاہر کی ہندی کا ہر ودیارتھی پڑھتا ہے، جن اردو کے متعلق ان کا ایک کہنا یہ ہے. اب دیکھیے یہاں سے گڑبڑ پیدا ہوتی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ کھڑی بولی کا کرترم روپ یعنی بگڑا ہوا روپ اردو ہے، یعنی بنا ہوا سجا ہوا روپ نہیں بلکہ بگڑا ہوا روپ اردو ہے، اور اس کا اصل روپ جو ہے ہندی ہے. اب اس کے لیے کوئی ہسٹوریکل ایویڈنس نہیں ہے، لیکن چونکہ ایک کچھ پریجوڈسز ساتھ لگ جاتی ہیں، اردو والا اپنے حساب سے بات کرتا ہے، ہندی والا اپنے حساب سے بات کرتا ہے. مائیے ڈاکٹر دھیریندر ورما جو میں جب اسٹوڈنٹ تھا الہ آباد یونیورسٹی کا اس وقت وہاں پر ہندی کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر رام کمار ورما بھی اس وقت ہمارے ہندی وبھاگ میں تھے. تو ڈاکٹر دھیریندر ورما اس وقت صدر شعبہ ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے. انہوں نے لکھا کہ چونکہ اب ہمارے حاکم بدل گئے یعنی مسلمانوں کی جگہ انگریز ہندوستان آ گئے،
تو اس لیے پہلے کے مقابلے میں اب اردو کا مستقبل اتنا روشن نہیں رہا. مولوی عبدالحق، میاں بشیر احمد اور سر تیغ بہادر سپرو، جس میں دیکھیے ایک ہندو بھی شامل ہے اور 2 یعنی مسلمان ہیں اس میں، ان کا ایک اس زمانے میں انہوں نے ایک لیکھ چھپا تھا جس میں تینوں کے دستخط تھے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ سارا مسئلہ جدید ہندی اور ہندو کہنا چاہیے کہ ایک پارٹیزن شپ، جو کمیونل جو اپروچ جو پیدا ہوا ہے لینگویجز کی طرف، یہ پیدا ہوا ہے فرقہ پرستی ہوئے، کمیونلزم کی وجہ سے پیدا ہوا ہے، اور اس کا آدھار جو ہے وہ سائنٹیفک انویسٹیگیشن میں، ہسٹوریکل اس میں نہیں ہے. اس پس منظر کے بعد سجاد ظہیر نے اردو ہندی کے مقابلے میں ہندوستانی کو پروموٹ کرنے پر زور دیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ گاندھی جی نے، آپ کو یاد ہوگا کہ گاندھی جی نے جب مولانا حالی کی نظم مناجات بیوہ پڑھی تھی یا کسی نے سنائی تھی ان کو، اے دین اور دنیا کے مالک، راجا اور پرجا کے مالک، اس بھاشا کو انہوں نے کہا تھا کہ اس میں انڈیپینڈنٹ انڈیا کی اصل بھاشا یہ بھاشا ہونی چاہیے جو ایک ہی ساتھ ہندی بھی ہے اردو بھی ہے. یعنی ایک اس بدھا کے اس مجسمے کی طرح جس میں ایک طرف سے وہ شان دکھائی دیتے ہیں، دوسری طرف سے بے چین دکھائی دیتے ہیں، اور کہنا چاہیے کہ ایک پوری مختلف ڈائمنشنز آپ کو اس بھاشا میں مل جاتے ہیں. گاندھی جی نے ایک درمیانی صورت نکالی، لیکن کانگریس کے تمام لوگ گاندھی جی سے متفق نہیں تھے. ایک طرف بابو پرشوتم داس ٹنڈن، سمپورنانند اور ہندی ساہتیہ سمیلن والوں کی اکثریت تھی. اس گروہ کا کہنا تھا کہ ہمیں ڈر ہے کہ ہندوستانی کا نام دے کر پورے ملک پر کہیں اردو نہ ٹھونس دی جائے. یعنی وہ ڈر رہے تھے کہ ہندوستانی کے نام سے کہیں، اور اس کا دیکھیے ایک ریزن اس ڈر کا ہمیں بھاوک ہوئے بغیر سوچنا چاہیے، اور وہ یہ ہے آج بھی ہندوستان میں فلمیں بنتی ہیں. اب مرزا غالب کی زندگی پر جو فلم بنی سردار سہراب مودی کی، اس فلم کو جو سرٹیفکیٹ سینسر والوں نے دیا وہ ہے ہندی فلم کا، اردو کا نہیں ہے. تو جو فلمیں وہاں بنتی ہیں اس طرح کی، جتنی فلمیں بنی، انداز ہے، دیدار ہے، پرانی جتنی فلمیں ہیں، یعنی دلیپ کمار کے جو پرانا جو پاسٹ ہمارا رہا ہے، ان سب کی بھاشاؤں میں ان کی آج بھی اگر آپ دیکھیں جتنے سیریلز ہمارے یہاں سے ٹی وی پر دکھائی جاتے ہیں مثال کے طور پر، یا میڈیا کی بھاشا ساموہک طور پر اگر آپ دیکھیں وہ اردو سے بہت کلوز دکھائی دیتی ہے، لیکن اردو کا نام اس کو نہیں دیا جاتا. دوسری طرف جمعیت العلماء اور مسلمان کانگریسی ہیں جو گاندھی جی سے اس معاملے میں اتفاق نہیں کرتے تھے، اور وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ ہندوستانی کے نام پر کہیں ہندی کا پرچار نہ شروع کر دیا جائے اور اردو ختم ہو جائے. ان دونوں گروہوں کے درمیان گاندھی جی اور ان کے حامی کھڑے ہوئے ہیں. اردو کی حمایت کرنے والے دونوں فریق اپنے آپ کو سچائی پر سمجھتے ہیں. اب سوال یہ بیٹھتا ہے کہ یہ اٹھتا ہے اگر وہ سب کچھ ٹھیک ہے جو اردو والے ہندی کے بارے میں اور ہندی والے اردو کے بارے میں سوچتے ہیں، تو پھر اس کا کیا سبب ہے کہ دونوں زبانوں کی روز بروز ترقی ہو رہی ہے، ان کی مقبولیت عوام میں بڑھ رہی ہے. اس وقت اردو اور ہندی دونوں زبانوں کا حلقہ اثر پھیل رہا ہے. اب ظاہر ہے کہ ایک دوسری دنیا جہاں نے دیگر امریکہ میں اردو اور ہندی دونوں کے شعبے، دونوں کے وبھاگ ایک ساتھ کام کر رہے ہیں. اس فرق کے ساتھ کہ اردو کے لیے خود اپنے وطن میں بہت سے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، حکومت کے رویے کی وجہ سے اور سرکاری مشینری کی تنگ نظری کی وجہ سے. لیکن مشرق اور مغرب، ایسٹ اور ویسٹ کے دوسرے ملکوں میں دونوں زبانیں ایک ساتھ ساتھ پنپ رہی ہیں، ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں. ہندوستان میں اردو، مجھے یاد ہے ایک بار میں جب اسٹوڈنٹ تھا وہاں آنے والا الہ آباد یونیورسٹی کا، پروفیسر یان ماریک چیکوسلوواکیا کے، وہ آئے ہوئے تھے الہ آباد. انہوں نے ایک تقریر کرتے ہوئے اچانک کہا ابھی کل میں آپ کی راجدھانی، پھر جلدی سے کہا سوری، دارالسلطنت دلی میں تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نے راجدھانی کو دارالسلطنت سے کیوں بدل دیا؟ کہنے لگے اس لیے کہ میں اردو بول رہا تھا اس وقت. تو میں نے کہا نہیں، راجدھانی بھی اردو ہی کا لفظ ہے، اور اردو میں جب میر امن چرن بردار لکھتے ہیں تو چرن تو ہندی کا لفظ ہے. یا ولی، جب سوال یہ ہے کہ جب ولی کے ہاں بہت سے اشعار جب آتے ہیں، اگر ہو ولی پھیکی لگے ہر شخص کو دکان حلوائی، اگر ہو جلوگر بازار میں شیریں بچن میرا محبوب، جس کے ہونٹوں میں اتنی مٹھاس ہے کہ جب وہ بولتا ہے تو حلوائی کی دکان جو ہے وہ پھیکی پڑ جاتی ہے اس کے ساتھ. تو شیریں بچن لفظ جو ہے، شیریں پرشین، بچن ہندی، دونوں کو ملا کر کے ایک نئی سچائی تک، بھاشائی سچائی تک پہنچنے کی کوشش کی گئی ہے. خیر، تو اس وقت ہندوستان میں اردو کو جو صورتحال درپیش ہے تعلیمی اور سرکاری اداروں کی سطح پر، اس کے نتائج بہرحال خراب ہیں. ابھی حال ہی میں علی گڑھ یونیورسٹی کے ایک وائس چانسلر تھے ہاشم علی اختر صاحب، حیدرآباد کے رہنے والے، اکبر حیدر صاحب کے. تو انہوں نے اردو کے لیے کہا تھا کہ ایک ساتھ ہمیں 2 اسکرپٹس اختیار کرنی چاہیے.
चेंज करने की बात नहीं कही थी। उन्होंने कहा था कि एक तो वो स्क्रिप्ट जिसको हम पर्शियन स्क्रिप्ट कहते हैं या उर्दू स्क्रिप्ट, और दूसरा एक एडिशनल स्क्रिप्ट के तौर पर उन्होंने कहा था कि हमें रोमन स्क्रिप्ट भी अख्तियार करनी चाहिए, एक जायद स्क्रिप्ट के तौर पर। उन्होंने ये कहा था कि गुज़श्ता 24 साल से मैं जायद रस्मुल खत यानी एडिशनल स्क्रिप्ट की बात कर रहा हूं, और उर्दू वाले उसे रस्मुल खत का चेंज समझ के, तब्दीली समझ करके मेरी मुखालफत करते हैं। मेरी सारी तालीम MSc तक उर्दू में हुई है। डॉक्टर राज बहादुर कौड़ हैदराबाद के रहने वाले एक बुजुर्ग थे जिन्होंने मेडिसिन उर्दू में पढ़ी थी, MBBS की पूरी डिग्री उनको मेडिसिन वहां से मिली थी। मैंने दफ्तरी काम और फैसले उर्दू में लिखने शुरू किए। ये हाशिम अली अख्तर साहब, साबिक वाइस चांसलर, डेथ हो चुकी है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी। मैंने दफ्तरी और सारे फैसले उर्दू में लिखे हैं जो आज़ादी के बाद अंग्रेजी में लिखने पड़े। मेरे खानदान के 50 साल से कम उम्र के किसी शख्स को अब उर्दू नहीं आती। उस्मानिया और अलीगढ़ में उर्दू लिखने पढ़ने वाले छात्रों की तादाद बहुत कम है, और ये सब तारीख का जबर है। तंग नजरी दोनों तरफ से हुई है, लेकिन मुल्क की कौमी जबान ऐसी होनी चाहिए कि उसमें तमाम हिंदुस्तानी जबानों के अल्फाज को जहां तक मुमकिन हो सके शामिल किया जा सके, ताकि हर लिसानी गरोह को सेंस ऑफ बिलोंगिंग हो। मेरी राय में एक वसी आगोश, एक फराख दिल और बेतासुब होना चाहिए इस मामले में लोगों को, जिसको मौलवी अब्दुल हक साहब हिंदी की सबसे बड़ी और आखिरी और शाइस्ता शक्ल यानी उर्दू कहते हैं, और पंडित नेहरू ने ए वेरिएशन ऑफ हिंदी और महात्मा गांधी सिर्फ रस्म खत का फर्क कहते हैं। जब उर्दू के तमाम लिखने वालों को हिंदी वाले बड़े शौक से पढ़ रहे हैं, उससे जाहिर है कि तर्जुमे की जरूरत नहीं है, सिर्फ रूपांतर या लिपि बदल देना काफी होगा। यानी बहुत सी किताबें अब तो हमारे यहाँ इस तरह के ट्रांसलिटरेशन के जरिए उर्दू का बहुत सा टेक्स्ट जो है हिंदी में पढ़ा जाता है। अब मैं तो खैर जाहिर है कि जैसे मिसाल के तौर पर बच्चन जी की मैं भूलूं क्या याद करूं या नील का निर्माण, फिर मैंने तो हिंदी स्क्रिप्ट में पढ़ी, लेकिन ये किताबें अगर सिर्फ उर्दू स्क्रिप्ट में तब्दील कर दी जाए तो भाषा बदलने की कोई ज़रूरत शायद नहीं रहेगी। उर्दू बोलने वालों की तादाद में अब इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 40 वर्षों में उर्दू लिखने वालों की तादाद घट रही है। बोलने वाले बढ़ रहे हैं, लेकिन लिखने वालों की तादाद घट रही है। इस तरह उर्दू अब आंखों की जबान नहीं बल्कि कानों की जबान बनती जा रही है। इसीलिए इंटरनेट के जरिए जो है वो बच्चे रोमन में लिखते हैं उर्दू, लेकिन उर्दू बाकी उनकी शब्दावली उर्दू का है, वो उस पर उसका पूरा उनका ग्रिप है, लेकिन स्क्रिप्ट नहीं जानते। उसी में वो ये भी कहते हैं हाशिम अली अख्तर साहब कि उर्दू स्क्रिप्ट की बहुत से जबानों के स्क्रिप्ट से बेहतर होने और मुख्तसर होने में, शॉर्ट होने में, प्रिसाइज होने में कोई शक नहीं है। शायद यही एक रस्म खत है जिसमें हर आवाज को लिखा जा सकता है। अरबी में चे, गाफ, पे, जा, टा, डा, ड़ा नहीं है। हिंदी में फा, का, खा, जा, जा, गा नहीं है। अंग्रेजी में 26 अल्फाबेट्स हैं, 40 आवाजें निकाली जा सकती हैं। इसलिए जबान सीखने वालों को बड़ी तकलीफ होती है और बहुत सी आवाजें नहीं निकाली जाती। मसलन टन तो लिखा जा सकता है, लेकिन तन, थन और ठन किसी तरह अंग्रेजी में नहीं लिखा जा सकता। अंग्रेजी में तशदीद नहीं है, यानी जो रिपीट होता है, होती है एक साउंड, वो नहीं है। न नून गुन्ना है, जहां, यहां, वहां, कहां, ये नहीं है। सवाल इस वक्त यह है कि जो लोग उर्दू को अपनी मादरी जबान कहते हैं, जिनमें विजय लक्ष्मी पंडित भी शामिल है, पंडित नेहरू की बहन नयनतारा सहगल की वालदा, उनकी आज़ादी के बाद पैदा होने वाली नस्ल के लोगों में हुकूमत की उर्दू दुश्मन पॉलिसी की वजह से उर्दू स्क्रिप्ट जानने वाले बहुत कम रह गए हैं। बच्चे माँ बाप को अंग्रेजी में खत लिखते हैं। अगर कोई शेर या उर्दू लफ्ज लिखना होता है तो उसे देवनागरी लिपि में लिखते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की कोई 70% स्टूडेंट्स रस्मुल खत से परिचित नहीं है। तलबा की यूनियन के एक जलसे में सेक्रेटरी ने बड़ी उम्दा उर्दू में तकरीर पढ़ी। जब मैंने उसे देखा तो देवनागरी में लिखी हुई थी। सरोजनी रेड्डी के यहाँ सिपासनामा जो वजीर आजम के मौके पर पढ़ा गया था वो तेलुगु रस्मुल खत में था। मिसेस रोडा मिस्ट्री गुजराती में उर्दू तकरीरें लिखती हैं। लता मंगेशकर मराठी रस्मुल खत में सारे गाने लिख लेती हैं, और यही हाल दूसरों का है। तो ये सूरत हाल एक जीती जागती हकीकत है जिसकी तरफ से आंखें फेर लेने का मतलब एक सच्चाई से इनकार। आप मुझे 2 मिनट की और इजाजत दीजिए। एक सच्चाई से इनकार के सिवा और कुछ नहीं। यहाँ उर्दू रस्मुल खत के सब्स्टिट्यूट की बात नहीं की जा रही है। हाशिम अली अख्तर साहब का कहना यह था कि 2 जायद रस्मुल खत देवनागरी और रोमन से मदद लेने में और उनके वास्ते से उर्दू को उर्दू जानने वालों लेकिन उर्दू रस्मुल खत से बेगाना लोगों तक पहुंचाने में कोई हर्ज नहीं। उर्दू और हिंदी में इख्तलाफ कम है, इश्तराक के पहलू बहुत हैं। शमशेर बहादुर सिंह दोनों की अदबी रवायत का एक सामूहिक इतिहास लिखना चाहते थे।
سجاد ظہیر نے ہندوستانی پر اپنے رسالے کے اخیر میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، پرگتی وادی آندولن کا جو اخبار تھا اس کے عنوان سے ایک مینیفیسٹو ترتیب دیا تھا، اور جس میں ان کے سجھاؤ یہ تھے: نمبر 1، اردو اور ہندی کی علیحدگی کو ہمیں تسلیم کر لینا چاہیے اور انہیں قریب لانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نمبر 2، ضروری ہے کہ ہندی اور اردو کے مشترک یعنی کامن لسانی علاقے لنگوسٹک ایریاز کو قائم رکھا جائے اور اسے بڑھانے کے جتن کیے جائیں۔ نمبر 3، ہندی میں شامل فارسی، عربی، اردو کے عام فہم لفظ، اب دیکھیے فارسی کے کتنے الفاظ، نانا صاحب فڑنویس ہم کہتے ہیں مراٹھی بغیر جانبی کی، یہ فارسی کا لفظ ہے، ہم مجموعہ دار کہتے ہیں بغیر جانبی کے، فارسی کا لفظ، کتنے لفظ ہیں ہمارے اس طریقے۔ ہندی میں شامل فارسی، عربی، اردو کے عام فہم لفظوں کو ترک کرنے کا چلن روک دینا چاہیے۔ اردو والے ٹھیٹھ ہندی یا سنسکرت کے ایسے شبدوں کو جو اردو ووکیبلری کا حصہ بن چکے ہیں اپنی زبان سے الگ نہ کریں، یعنی اردو میں بھی، اردو کا تو پورا ہماری زبان میں تو اتنے لفظ ہیں کہ اگر میں وہ نکال دوں ان کو بچے گا کیا پھر اس کے بعد ان کا سجھاؤ ہے کہ اردو اور ہندی کے اساتذہ کے لیے دونوں زبانوں کا جاننا ضروری قرار دیا جائے۔ میں جب تک اسٹوڈنٹ تھا الہ آباد یونیورسٹی میں تو ہمارے یہاں ایم اے کے لیول پر بھی ایک پرچہ ہر اردو والے کو ہندی کا پڑھنا پڑتا تھا، ہندی ساہتیہ کا اتہاس ہم لوگ پڑھایا جاتا تھا، اور اس طرح ہندی والوں کو اردو کا، اور یہ ایکسپیریمنٹ ہم نے جامعہ ملیہ میں بھی کیا ہے، جامعہ ملیہ اسلامیہ میں بھی اردو، اور وہاں تو ایک ہسٹوریکل کہنا چاہیے کہ آئرنی یہ بھی رہی ہے کہ وہاں ہندی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ جو تھے ہندی ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ وہ ایک مسلمان تھے، پروفیسر مجیب رضوی، جن کی ابھی ایک کتاب، جن کا پدماوت پر بہت اچھا شودھ کاریہ جنہوں نے کیا ہے، اور اردو ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ جو تھے وہ ایک غیر مسلم نان مسلم تھے وہاں پر اس زمانے میں، گوپی چند نارائن۔ تو یہ ایک ہی پیریڈ میں اردو ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ جو ہے وہ ہندو ہے، ہندی ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ اردو، تو یہ تو بجائے خود ایک ہسٹوریکل ریئلٹی ہے جس پر ہمیں دھیان دینا چاہیے۔ دونوں زبانوں کا ایک ساموہک وہ لغت بنانی چاہیے، ایک ڈکشنری بنانی چاہیے دونوں لپیوں میں، اردو میں ہندی اور ہندی میں اردو کو مقبول بنانے کی کوشش کی جائے۔ ایک دوسرے کو اردو اور دیوناگری رسم الخط میں منتقل کرنے کا سلسلہ، یعنی ایک دوسرے کے لٹریچر کو ٹرانسلیٹ کر، اور مجھے خوشی ہے کہ یہ سلسلہ ہندی میں اردو زیادہ تیز ہے، جہاں اردو کی کتابیں کلاسکس بھی ہندی میں منتقل کی جا رہی ہیں۔ ایک سے دوسری زبان میں ترجمے کی رفتار کو بھی تیز ہونا چاہیے۔ شمشیر بہادر سنگھ کا خیال تھا کہ اردو ہندی مسئلے کو سب سے زیادہ الجھایا ہے سیاستدانوں نے اور زبان کی سیاست نے۔ ان کے شبدوں میں پہلے کئی پرانی پترکاؤں میں ہندی پلس اردو کے سیکشن ساتھ ساتھ نکلتے تھے۔ کچھ لوگوں کے لیے بھاشا چناؤ کے سکوں کی طرح ہے، کب کون چلے گا۔ رامائن کے شلوک گائیں تو جے جے ہوگی۔ بھارت میں بھاشا کے پرتی ایک شاونزم کے تحت تھوپی گئی بھاوناتمکتا ہے۔ اسی لیے میں نے شروع ہی میں کہا تھا، یہ شمشیر کے الفاظ ہیں، میں نے شروع ہی میں کہا تھا اردو ہندی اور ہندوستانی کے سوال پر سوچ بچار کرتے ہوئے ہمیں ہر طرح کی بھاوناتمکتا، احساس برتری، سپیریورٹی کمپلیکس، پریجوڈس اور لسانی غرور سے اپنے آپ کو آزاد کرنا ہوگا۔ ایک قومی میڈیم بنانا تو شاید ہمارے لیے ممکن نہیں، کیونکہ بہت سے بااثر لوگ قومیت کا، راشٹریتا کا اپنا الگ تصور رکھتے ہیں اور اجتماعی قدروں کی تباہی کو اپنی نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں، لیکن اردو ہندی کے ایک مشترکہ میڈیم کی بات شاید دیوانے کا خواب نہیں ہے۔ ہم میں ایسے لوگ بہرحال موجود ہیں جو ساتھ چلنے سے جھجکتے نہیں ہیں۔ ضرورت ہے ایک سیکولر اقتدار کی، سیکولر اور جمہوری قدروں کو بحال کرنے کی، ایک سیکولر نظام تعلیم کی۔ اردو ہندی کے لسانی جھگڑوں کا تذکرہ اب ختم ہو جانا چاہیے۔ فراق گورکھپوری سے راہی معصوم رضا تک، بھگوتی چرن ورما اور امرت لال ناگر سے لے کر دھرم ویر بھارتی تک، ان اختلافات پر گفتگو نے دنیا کم نہیں کی ہیں، بڑھائی ہیں۔ اس لیے اب یہ تماشا دہرایا نہیں جانا چاہیے۔ اچھا ہوا کہ پریم چند کے گھرانے سے ایک طرف تو امرت رائے کی کتاب آئی اردو، وہ ایک ڈیوائیڈڈ ہاؤس، اور دوسری طرف پھر ان کے بیٹے آلوک رائے کی کتاب آئی، کہ اچھا ہوا کہ پریم چند کے گھرانے سے امرت رائے کے بعد آلوک رائے کی آواز بھی اٹھی ہے۔ اس آواز میں جو اپنے باپ کے بہت سے کہنا چاہیے کہ دھارناؤں سے کھل کے انہوں نے وروଧ کیا ہے ان کا، اس آواز میں ہندوستانی آواز کے رنگ بھی شامل ہیں۔ کچھ امید تو بنتی ہے، ورنہ تو بقول شمشیر، یہ ان کا ایک چھوٹا سا ایک ایکسٹریکٹ ہے: ایشور، اگر میں نے عربی میں پرارتھنا کی تو تو مجھ سے ناراض ہو جائے گا، اور یدی میں نے سنسکرت میں سندھیا لی تو تو مجھے دوزخ میں ڈال دے گا۔ لوگ تو یہی کہتے گھوم رہے ہیں۔ دھنیہ واد۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔